حضرت استاد مشفق حضرت شیخ زمن اے امیر کاروائے نازش شیری سخن حضرت استاد مشفق حضرت شیخ زمن آہ دل کا مدعا ہم کس طرح تم سے کہیں درد ہے تیری جدائی کا بھلا کیسے کہیں گفتگو تھی آپ کی آ موتیوں کی ایک لڑی زلف پہ ہم اس کو کہیے یا کہ ساون کی جھڑی یاد آئے گا ہمیں رہے رہ کے اور تڑپائے گا وہ انوکھا تیرا طرز گفتگو یاد آئے گا ہو کے سب کچھ آپ نے خود کو کبھی سمجھا نہیں آپ جیسا بھولا بھالا ہم نے دیکھا ہی نہیں حضرت استاد مشفق حضرت شیخ زمن اے امیر کاروائے نازش شیری سخن ہے صراحی میں تیری وہ میں تیرے ساقیہ جو پیے گا شوق اس کا اور بڑھتا جائے گا ہے زباں تیری کے دریا مانو میں الفاظ کا پھوٹتا ہے جس چشمہ ایک ہنسی اشعار کا حسن اخلاقی تیری لفظوں میں آتی ہی نہیں گوشہ گوشہ خوشہ خوشہ تم سراپا سادگی حضرت استاد مشفق حضرت شیخ زمن اے امیر کاروائے نازش شیری سخن اس قدر شفقت کے ہم کچھ بے ادب سے ہو گئے ہم کو جو کرنی نہ تھی لغزش وہی ہم کر گئے ہے مگر امید ہوگی ہم پہ ایک نظر کرم عفو کے سائل ہے ہم عفو کے سائل ہے ہم بے انتہا نادم ہے ہم اور اونچی تیری پرواز ہے دل کی دعا ساتھ ہم دنیا میں بھی ہوں
बाम भी पाए तेरा हजरत उस्ताज मुशफिक हजरत शेख ज़मन ए अमीरे कारवाए नाज़िशे शीरी सुखन और कुछ रुक जाइए कुछ और फरमा जाइए दिल की हसरत जब तलक पूरी ना हो मत जाइए वसल का वक्त आखरी है आखरी भर लो आँखों में ये मंजर आखरी है आखरी वसल का वक्त आखरी है आखरी है आखरी भर लो आँखों में ये मंजर आखरी हो ना हो आज जो मौजूद है क्या खबर कल हो ना हो हजरत उस्ताज मुशफिक हजरत शेख